चुप कर दो भाई साहब, आवाज आ रही है। चुप कर दो भाई साहब। आवाज आ रही है। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। मामा की कब्र से आवाजें आ रही हैं। हमारी मामा जिंदा है। एक कब्रिस्तान है और कब्रिस्तान में एक ऐसा नाकाबिले यकीन वाकया पेश आया है। अनोखा किस्म का ये वाकया पेश आया है। बच्चे अपनी मामा की कब्र पर दुआ करने जाते हैं, फातिह खानी करने जाते हैं, तो उनको वहां पर खड़े हुए महसूस होता है कि आवाज आ रही है, मामा की आवाज आ रही है, कब्र से आवाज आ रही है। बच्चे जो हैं कान लगा के कब्र को सुनते हैं। इस तरह से आवाज जो आ रही थी कब्र से वो और तेज आने लगी, चूंकि कान लगाया। वहां के आसपास के लोगों को बुलाया और उनको कहा कि देखो मामा की कब्र से आवाजें आ रही हैं, मामा की कब्र से आवाजें आ रही हैं। आसपास वाले इकट्ठे हो गए और अच्छा खासा रश लग गया। मुतलका थाने तक खबर पहुंची और वहां से नफरी भी आ गई, पुलिस आ गई। अब मोहल्लेदारों ने कान लगा लगा के सुना, आवाज आ रही है। पुलिस ने सुना, आवाज आ रही है। बच्चे ठीक कह रहे हैं, यानी वहां के बेशुमार लोग ऐसे हैं जिनको आवाज आ रही थी। फिर बाकायदा इस कब्र को खोदा गया और खोदने के बाद जो मनाजिर आए सामने, जो देखे गए, वो बड़े हैरानकुन थे। और इस वकुआ का बैकग्राउंड क्या है, कब फौत हुई, क्या सिलसिला, डिटेल्स क्या है, ये सब मैं आपके साथ आज के व्लॉग में शेयर करूंगी। ये वाकया खानेवाल में पेश आया है और खानेवाल की तहसील जहानिया, वहां पर ये वाकया पेश आया है। आज के इस व्लॉग का जो मेन कैरेक्टर है हमारा, वो है ये खातून जो फौत हो चुकी हैं। इनका नाम है आसफा। आसफा शादीशुदा है और साहिबे औलाद है। आप 4 फरवरी को यानी 4 फरवरी को जो आसिफा है, इसकी तबीयत खराब होने लगती है, दिल में तकलीफ होती है, तो शौहर जो इसका है वो और इसकी औलाद फौरन इसको करीबी अस्पताल लेकर जाते हैं। ले जाकर हॉस्पिटल में इमरजेंसी में डॉक्टर्स के हवाले किया। डॉक्टर्स ने फौरन से एग्जामिन किया और फिर जाहिर है स्टेथोस्कोप और चीजें, धड़कन, सांस सब चेक करने के बाद बताया कि खातून जो है वो फौत हो चुकी है, आप लोग ले जाएं। फिर वहां से मैयत को रोते धोते शौहर भी और इसकी औलाद भी घर लेकर आए। घर लाकर रोना धोना पूरे खानदान को इतला दी गई और फिर रिश्तेदार, मामलात, जानने वाले, जो इसको जानते थे, जो दूर के जानने वाले थे, सब लोग घर पर इकट्ठे हो गए और मगरिब की नमाज से पहले आसिफा की तदफीन कर दी गई। आसिफा को अल्लाह की इमानत अल्लाह के हवाले कर दी, सपुर्दे खाक कर दिया। रात गुजरी, अगले दिन डेट हुई 5 फरवरी। बच्चे अपनी माँ की कब्र पे चले जाते हैं कि हम दुआ करेंगे, हम फाते करेंगे। उनको वहां खड़े हुए महसूस होता है कि आवाजें आ रही हैं कब्र में से। बच्चे जो हैं वो कान लगाते हैं कब्र के साथ, चेक करते हैं कि अब आ रही है। तो कब्र से जो आवाज आ रही थी वो और तेज हो गई। बच्चों का एक रंग जा रहा है, एक रंग आ रहा है कि हाय हमारी माँ जिंदा है, हाय हमारी माँ जिंदा है। अब बच्चे वहां पर शोर डाल देते हैं, आसपास के लोग इकट्ठे हो जाते हैं, फौरन अपने वालिद को कॉल करते हैं कि अब्बू अब्बू मामा जिंदा है, मामा जिंदा है। बाप जो है वो कुछ रिश्तेदारों को लेकर फौरन कब्रिस्तान पहुंच जाते हैं। सबके सब कब्र को कान लगा के सुनते हैं और सब ये कहते हैं कि हाँ आवाज तो आ रही, बच्चे ठीक कह रहे हैं, बच्चे ठीक कह रहे हैं। ये बात ट्रैवल करते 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 पहुंच गई थाने। जैसे ही थाने में पता चलता है, वहां से भी मुलाजिम आ जाते हैं, नफरी आ जाती है कब्रिस्तान में। आके वो कान लगा के खुद सुनते हैं। हैरानकुन बात है कि उनको भी आवाज आती है। अब ये जो चीजें है ना, सुनने की हद तक इंसान जब सुनता है, जिसको बैकग्राउंड नहीं पता, डिटेल्स नहीं पता, तो लगता है कि पता नहीं कि झूठी कहानी है, ऐसा कैसे हो सकता है। तो मैं आपको बताऊं कि जो यूनिफॉर्म वाले हमारे भाई हैं यानी पुलिस वाले, वो कान लगा के जब सुन रहे हैं तो उसकी वीडियो भी बन गई है जो वायरल भी है और आप देख भी रहे हैं इसी व्लॉग में। वीडियो दिखाएं जी। चुप कर दो भाई साहब, आवाज आ रही है। चुप कर दो भाई साहब। आवाज आ रही है। अब बात ये है यहाँ पर, ओके आवाजें आ रही हैं, कौन सी आवाजें आ रही हैं भाई? अंदर से को बच्चों को आवाजें दे रही है, चीखें मार रही है, तकलीफ के आलम में है, या कोई और आवाज है क्या? इसी की है, किसी और की है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है। तो मैं आपको ये बताऊं कि आवाजें जो हैं वो दरअसल ठक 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 इस टाइप की थी, जैसे जोर से कोई हाथ मार रहा है दीवार को, कब्र की दीवार को। अब ये बड़ी हैरानकुन बात है। बच्चों ने और रिश्तेदारों ने कहा खोलो खोलो कब्र, अभी खोलो अभी खोलो, हमारी माँ जिंदा है अंदर। लेकिन वहां पर चूंकि पुलिस भी मौजूद है तो बच्चों की इस बात को वो लोग नहीं मानते। वो कहते नहीं ऐसे नहीं हो सकता,
کہ قبر کھولو قبر کھولو. قبر اس طرح کھولنا قانوناً جرم ہے اور اسلام بھی اجازت نہیں دیتا. اگر تو آپ لوگوں نے قبر واقعی کھدوانی ہے، چونکہ بچے مسجد تھے، شوہر بھی اب تو تھا، تو پھر انہوں نے بتایا پولیس والوں نے کہ یہ ایک باقاعدہ پروسیس ہوتا ہے، مجسٹریٹ کے پاس جاؤ، درخواست دو، اجازت لو، جب وہ آرڈرز دے دیں گے پھر اس قبر کو کھودا جائے گا. اس پروسیجر کو کہتے ہیں قبر کشائی. اب جناب جو وہاں پر لوگ موجود ہیں، خصوصی طور پہ شوہر، کچھ رشتہ دار اور بچے، وہ کہہ رہے ہیں رات ساری اسی طرح گزر جائے، صبح مجسٹریٹ صاحب بیٹھیں گے اور پھر ان سے کل اجازت ہم لیں گے. تب تک تو اگر زندہ بھی ہے تو مر جائے گی، کیا فائدہ ہمیں اجازت لینے کا، ابھی کھودو ابھی کھودو. انہوں نے ضد لگانی شروع کر دی. اچھی خاصی ضد کرنے کے بعد فیصلہ یہ ہوا کہ چلو تھوڑی سی کھود لو. اب وہاں پر جو لوگ موجود تھے ان کو انتظامیہ میں سے گورکند یہ کہتا ہے کہ محرم میں ہے شوہر، وہ کھڑا رہے گا قبر کے پاس، اور اس کی اولاد یہ کھڑی رہے گی. باقی جتنے بچے، جتنے رشتہ دار، دور کے قریب کے محلے دار، سب دور دور ہٹ جاؤ. سب رشتہ دار اور آس پاس کے لوگ دور دور ہٹ گئے. شوہر کھڑا رہا اور بچے کھڑے رہے. گورکند نے بیلچے کے ذریعے سے قبر کی کھدائی پاؤں والی سائڈ سے شروع کی، مٹی ہٹانی شروع کی. پاؤں والی سائڈ سے سلیب ہٹائی گئی. جیسے ہی سلیب کو ہٹایا پاؤں والی سائڈ سے تو دیکھا کہ قبر کے اندر خاتون بالکل ایز اٹ از ویسے ہی لیٹی ہوئی ہیں جیسے کہ لٹایا گیا تھا. یعنی جو ہے کفن بالکل ٹھیک ہے، جس انداز میں لٹایا گیا تھا وہ انداز بالکل ٹھیک تھا، سب کچھ پرفیکٹ تھا جیسے تھا. اب جناب یہ سب کچھ دیکھا تو سب نے کہا کہ نہیں بالکل ٹھیک ہے، اندر تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور ڈیفینیٹلی ان کو تو یہ شک تھا کہ شاید وہ اندر زندہ ہے اور وہ زندہ اندر سے ٹھک ٹھک کر رہی ہے کہ جی کھولو مجھے یا مجھے باہر نکالو. ایسی بھی کوئی بات نہیں تھی، وہ تو واقعی فوت ہو چکی تھی اور لیٹی ہوئی تھی. تو پھر فوراً سے اسی سلیب کو واپس اوپر رکھ کے دوبارہ سے کور کر دیا گیا. یہ تھا وہ قصہ کہ غلط فہمی کی بنا پر، شاید وہم کی بنا پر یہ سب کچھ ہوا، آوازیں آ رہی تھیں، یا پھر ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ کچھ تھا ضرور ایسا. یہاں تک ہے میرا آج کا ویلاگ اور کیس کی ڈیٹیلز. میں یہاں پر آپ کو اپنی رائے جو ہر ویلاگ کے اینڈ پر ایگزامپل دیتی ہوں، چیزیں بتا رہی ہوتی ہوں. تو آج کے کیس میں چونکہ میں اسلامک اسکالر نہیں ہوں، میں آپ کو یہاں پر بتاؤں کہ یہ آوازیں جو آ رہی تھیں یہ کس چیز کی آوازیں تھیں. یہ اہل علم بتا سکتے ہیں یہ کس چیز کی آوازیں تھیں. ہر لحاظ سے، ہر پہلو سے، ہر نقطے کو سامنے رکھتے ہوئے اہل علم بتا سکتے ہیں. بہتر تو یہ تھا کہ جب قبر کو اس طرح سے محسوس کیا گیا، دیکھا گیا اور پھر کھودا گیا، پہلے کوئی اہل علم، کوئی دیندار شخص، دیندار با ایمان، جس کا ایمان مضبوط ہوتا ہے، اس کو لاتے، اس کو کھڑا کرتے، اس سے پوچھتے، یا اس کو کہتے ہیں جی آپ سنیں، آپ کو آ رہی، پھر یہ چیز زیادہ بہتر اور بہت اچھے سے ہو سکتی تھی. مس ہو گیا. میں یہ نہیں کہوں گی کہ کوئی آواز نہیں آ رہی تھی، جی سب جھوٹ تھا، میں نہیں کہوں گی، بالکل نہیں کہوں گی. دیکھیں وہم ہو سکتا ہے بچوں کو، غلط فہمی ہو سکتی ہے بچوں کو، شوہر کو، گاؤں والوں کو نہیں ہوتی، محلے والوں کو نہیں ہوتی، ایون دین پولیس والوں کو نہیں ہوتی. یعنی اگر تو یہ کہا جائے کہ نہیں وہ غلط فہمی تھی، ایسے وہم ہو گیا تھا، تو کسی ایک دو کو ہوتا ہے کہ پورے ہجوم کے ہجوم کو ہو جاتا ہے. ایسا نہیں ہوتا. یہ غلط فہمی نہیں تھی، یہ وہم بھی نہیں تھا. یہ تھا کیا، یہ اہل علم بتائیں گے. اور ونس اگین قرآن پاک اللہ تعالیٰ کی کتاب جو ہم تک پہنچائی گئی اس لیے کہ ہم اس کو پڑھیں، دیکھیں، نہ صرف زندگی گزارنے کے اصول بلکہ زندگی کے بعد جب انسان فوت ہو جاتا ہے تو پیچھے بچوں نے کیا کرنا ہے، شوہر نے کیا کرنا ہے، یہ سب کچھ بھی اس نے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے. دنیا پر رہ کر اولاد جب نیک کام کرتی ہے اور اس کے والدین اس دنیا سے جا چکے ہوں تو آپ یقین کریں اس کا اجر والدین کو دگنا تگنا مل رہا ہوتا ہے قبر میں، چونکہ اچھی تربیت کی ہوتی ہے، چونکہ سکھایا ہوتا ہے. اگر یہاں بیٹھ کے بچی بچہ، لڑکی لڑکا، اولاد غلط حرکتیں کریں گے تو وہ بھی کوشش ہوگی کہ کیا آپ نے حلال حرام اپنی اولاد کو نہیں سکھایا تھا. ہمارے ہاں موجودہ سسٹم میں اس ٹائم کی بات کر لیتے 2026 کی، یہ سمجھا جاتا ہے کہ بچہ پیدا ہوا ہے، اس کا جوتا، کپڑا، خیال، صحت، بیماری، ڈاکٹر، سب کچھ خیال والدین نے کرنا ہے اور یہی فرض سمجھا جاتا ہے صرف. لیکن یہ صرف فرض نہیں ہے، یہ بھی فرض ہے، لیکن ساتھ ساتھ اس کی آنکھ میں حیا،
اس کو بڑے چھوٹے کی تمیز، اس کو نماز، اس کو روزہ، اس کو آیتیں، اس کو دعا، اس کو کلمے، اس کو قرآن پاک، ایون دین اس کو پاکی پلیتی، یہ سب کچھ سکھانا بھی بہت بڑا فرض ہے اور اہم فرض ہے۔ اس کے متعلق توجہ نہیں ہوتی والدین کی، بہت کم ہوتی ہے، ہوتی ہوگی بہت کم۔ کیا ہے، بڑا ہوگا نا پڑھ لے گا، بڑا ہوگا نا ٹھیک ہو جائے گا، ابھی نہیں پڑھنا نماز، کوئی بات نہیں، بڑا ہوگا تو پڑھ لے گا۔ دین تو کہتا ہے کہ بیت کا استعمال کریں، اگر بچہ نماز نہیں پڑھتا، کیا ہماری مائیں کرتی ہیں؟ جو بات ہے سچی، کوئی نہیں کرتا، بہت کم لوگ ایسے ہیں۔ تو اصل میں اپنی اولاد کی دین کے لحاظ سے تربیت اور احکامات بھی ان کو بتانے، سمجھانے، پڑھانے ہیں، جس کا رزلٹ دنیا میں تو ان کو ملنا ہے، آخرت میں آپ کو ملنا ہے۔ یہ ایک لڑی ہے، ایک سسٹم ہے، ایک طریقہ کار ہے جو اللہ تعالیٰ نے بنایا۔ ہمیں کیا کرتے ہیں؟ انویسٹمنٹ کر لو، کل کو میں مر جاؤں گی یا مر جاؤں گا، والدین کی بات کریں، میرا بچہ کھا پی تو لے گا پیچھے سے، کسی سے مانگنا تو نہیں پڑے گا۔ یہ ٹینشن ہے، یہ ٹینشن ہونی چاہیے، کیونکہ آپ کا بچہ، آپ ذمہ دار ہے، لیکن دوسری بھی ہونی چاہیے جس طرف کسی کی توجہ ہی نہیں ہوتی ہے، پتہ ہی نہیں ہوتا۔ آپ یقین کریں، جو شخص دیندار ہے، میں اس عمر میں، آپ میری عمر، میرے پروگرامز، میرا کندو کاٹ، میرا سسٹم، سب آپ لوگ جانتے ہیں، پبلک ہے۔ اس ٹائم میں اس نتیجے پر پہنچی ہوں کہ اگر دیندار شخص کے ساتھ زندگی گزاری جائے تو زندگی بڑی سوکھی گزرتی، بہت اچھی گزرتی ہے۔ جبکہ پہلے یہ کانسیپٹ میرا تھا ذاتی طور پہ، کہیں دیندار انسان ہوگا تو بھائی کیا ہوگا، ہے وہ تو ہٹیں کہے گا، پردے کرو، وہ تو یہ کرے گا، پابندیاں لگائے گا۔ دیندار کے ساتھ جتنی سوکھی زندگی ہے نا، کیونکہ اللہ نے زندگی کو بڑا آرام دہ، بڑا پرسکون، بڑا آسان بنایا ہے، یہ مشکل ترین بنایا ہے دنیا داروں نے۔ اور ہم یہ کہتے ہیں کہ نہیں دیندار مشکل ہوتا ہے۔ دیندار شخص اصل میں اپنی فیملی کو بڑا راضی بازی رکھتا ہے، کیونکہ اللہ نے حکم دیا ہے۔ شکریہ۔